आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन और अज़ीज़ नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम अल्लामा इकबाल की नज़्म तुलूए इस्लाम की 8वीं किस्त समझने की कोशिश करेंगे। इसमें भी हस्ब मामूल 8 अशआर हैं और उन 8 के 8 अशआर को समझेंगे। और दूसरी बात ये कि अभी तक अल्लामा इकबाल जो है इस नज़्म में उम्मत मुस्लिमा से ही खिताब कर रहे हैं, उसी से कुछ फरमा रहे हैं। पहला शेर है, अभी तक आदमी सैदे ज़ुबून शहरयारी है, क़यामत है कि इंसान नौ इंसान का शिकारी है। सैद कहते हैं कैद में कोई शख्स हो, जैसे हम परिंदों को कैद कर लेते हैं तो वो सैद कहलाता है, और जो कैद करता है वो सयाद कहलाता है। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि अभी तक आदमी सैद है यानी कैदी है। कौन सा कैदी? ज़ुबून शहरयारी। ज़ुबून कहते हैं बदतरीन हाल को, बुरे हाल को, और शहरयारी कहते हैं बादशाही निज़ाम को, बादशाहत को। इंसान वही मैनकाइंड, ह्यूमन बीइंग, और नो इंसान मैनकाइंड, ह्यूमन बीइंग, नस्ल इंसानी। तो बता रहे हैं कि शिकवा कर रहे हैं कि इंसान अभी तक उसी बादशाही निज़ाम की कैद में गिरफ़्तार है और उसी से उसका बुरा हाल हुआ है। और कहते हैं कि इस बादशाहत की वजह से ये बहुत ही मुश्किल हालात हैं और बहुत ही बुरा दौर है, या उसे क़यामत से तशबीह देते हैं कि ये क़यामत ही है कि इंसान जो है वो इंसान का शिकारी है। इंसान इंसान को नुकसान पहुंचाता है, इंसान इंसान को कत्ल कर रहा है, उसके हुकूक गस्ब कर रहा है, उसके साथ ज़्यादती कर रहा है, उसके ऊपर बादशाह बनकर हुकूमत करता है। बादशाहत शाही निज़ाम हो या आजकल की मगरबी जमहूरियत हो, दोनों एक ही चीज़ हैं, एक ही सिक्के के दो रुख हैं। वहाँ एक आदमी आपके ऊपर बादशाहत करता है, यहाँ 400, 500 या 1000 अफराद आपके ऊपर बादशाहत कर रहे होते हैं। वहाँ भी वो इंसानी अहकामात को आपके ऊपर नाफिज करता है, अपनी मर्ज़ी के अहकामात आप पे नाफिज करता है। यहाँ भी वो अपनी मर्ज़ी के अहकामात आपके ऊपर नाफिज करते हैं और आपसे ज़बरदस्ती अमल दरामद कराते हैं। ना उसका अल्लाह ताला के अहकामात या उसकी किताब से कोई ताल्लुक़ होता है, ना इनका अल्लाह ताला के अहकामात और उसकी किताब से कोई ताल्लुक़ होता है। उसकी खींची हुई हुदूद से दोनों बाहर निकले हुए होते हैं, और यही जो है वो नोए इंसान का शिकार कहलाएगा कि नोए इंसान को नुकसान पहुंचाना, उसके हुकूक को गस्ब करना, उसके ऊपर जुल्म जबर करना। नज़र को खीरा करती है चमक तहज़ीब हाजिर की, ये सन्नाई मगर झूठे नगों की रेज़ाकारी है। खीरा कहते हैं कोई चमक दमक वाली चीज़ का हमारी आँखों के सामने आना, जिसकी वजह से हमारी आँखें इर्द गिर्द कोई चीज़ ना देख सके, सिर्फ उसी पे नज़र जाए। इसको कहते हैं खीरा करना, यानी अपनी तरफ इस तरह मुतवज्जे कर देना कि बाकी तमाम चीज़ों से इंसान की नज़र हट जाए। चमक तहज़ीब हाजिर की, इस दौर की जो चमक दमक है, रौनक है, वो इस दौर की जो चमक दमक है, रौनक है, वो हमारी आँखों को अपनी तरफ मुतवज्जे करती है और इर्द गिर्द की दूसरी तमाम माहौल से हमें बेनियाज कर देती है। सन्नाई किसी चीज़ को बनाना, प्रोड्यूस करना। झूठे नगों
फेक डायमंड्स, झूठे नग। रेज़ाकारी, टुकड़ों को, पीसेस को जोड़कर दोबारा उस चीज़ को मुकम्मल करने की कोशिश करना। तो यहाँ बता रहे हैं कि आजकल के दौर की जो हालात हैं, इसकी जो चमक दमक है वो नज़र को खीरा करती है, वो अपनी तरफ हमें ज़बरदस्ती मुतवज्जे करती है, जिसकी वजह से हम अपने असल मकसद से हट जाते हैं। हमारी ज़िंदगी का क्या मकसद है, हम दुनिया में क्यों आए थे, वो तमाम चीज़ें पीछे रह जाती हैं। हम इस तहज़ीब हाजिर की जद में आ जाते हैं, फंस जाते हैं इसके अंदर। मगर कह रहे हैं कि ये एक झूठी आन बान शान बनाई गई है, झूठे नगों से, झूठे डायमंड से उनके टुकड़ों को जोड़कर एक असली डायमंड बनाने की कोशिश की जा रही है। ऐसा कभी नहीं होता कि आप गलत चीज़ के टुकड़ों से एक सही चीज़ बना सकें। सही चीज़ के टुकड़ों से तो शायद आप सही चीज़ बना लेंगे जोड़ के उसको, लेकिन गलत चीज़ के टुकड़े होंगे, उसको आप जोड़ लें तब भी वो सही चीज़ नहीं बनेगी। तो कह रहे हैं कि ये हम जो दूसरों की चाल चल रहे हैं, दूसरे कल्चर्स को अपने अंदर ला रहे हैं, थोड़ा सा इस कल्चर को ले लिया, थोड़ा इस कल्चर को, थोड़ा इसको ले लिया, इन तमाम को मिलाकर हम चाह रहे हैं कि हमारा इस्लामिक कल्चर बन जाए। ये कभी नहीं हो सकता। हमारी इस्लामी सकाफ़त अपनी जगह पर है, दूसरी सकाफ़तों के टुकड़ों से मिलकर ये सकाफ़त नहीं बनेगी। वो हिकमत नाज था जिस पर खिरदमंदान मगरिब को हवस के पंजाए खूनी में तेगे कार जारी है। हिकमत, लॉजिक, फ़लसफ़ा, गौर व फ़िक्र, इल्मी तरक्की आप कह सकते हैं। खिरदमंदान जमा है, इसकी वाहिद होगी, सिंगुलर होगी खिरदमंद, यानी अक्लमंद, दाना, फ़हम व फ़रासत रखने वाला शख्स, या यूँ समझ लीजिए आजकल के मॉडर्न ज़माने में फ़िलासफ़र। हवस, लालच, हिर्स, तमा, पंजाए खूनी, खून आलूद हाथ। एक कातिल का हाथ होता है ना, कातिल अगर कत्ल करके आता है तो क्या होता है, उसके हाथ पे तो खून ही लगा होगा ना। तो कहते हैं कि पंजाए खूनी, खूनी हाथ, खून से लिथड़ा हुआ हाथ, तेगे कारजारी, ऐसी तेग जो जंगों में इस्तेमाल होती है, कत्ल व गारत में इस्तेमाल होती है। तो यहाँ बता रहे हैं कि वो हिकमत, वो उलूम और फ़नून जिस पे मगरिब के, यानी यूरोप, अमेरिका, किसी को भी आप वेस्टर्न वर्ल्ड को ले लें, कि उनके जो फ़िलासफ़र्स हैं, उनके जो बड़े बड़े नामवर सियासतदान हैं, मईशतदान हैं, पॉलिटिशियन हैं, वो अपने पॉलिटिकल सिस्टम को लेकर, इकोनॉमिक सिस्टम को लेकर, सोशल सिस्टम को लेकर, और उनको बड़ा नाज है कि हमने एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया है कैपिटलिज्म की सूरत में या डेमोक्रेसी की सूरत में, कि ये कामयाब तरीन सिस्टम है और इससे हम दुनिया को जो है वो फ़तह कर लेंगे और दुनिया को बिल्कुल बेहतरीन तरीके से चला लेंगे। तो वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, बल्कि ये जितने सिस्टम्स इन लोगों ने डेवलप किए हैं वो दरअसल इनकी अपनी लालच और हिर्स के तहत बनाए हैं, अपने मफाद के लिए या उन लोगों के मफाद के लिए जिन्हें वो नामज़द करके हुकूमतों पे बिठाएंगे मुख्तलिफ़ ममालिक में, और फिर उनके ज़रिए अपने मफाद हासिल करेंगे। तो कह रहे हैं कि ये पंजाए खूनी में कत्ल व गारत की तलवार है। ये निज़ाम कामयाब निज़ाम नहीं है, ये मज़लूम आवाम का खून चूसने वाले निज़ाम है। चाहे वेस्टर्न डेमोक्रेसी हो, चाहे बादशाहत मलूकियत हो, या चाहे आप किसी और नाम से इसको नाफिज करने की कोशिश करें, कैपिटलिज़म, सरमायादाराना निज़ाम, सोशलिज़म, कम्युनिज़म, ये तमाम चीज़ें।
تدبر کی فسوکاری سے محکم ہو نہیں سکتا، جہاں میں جس تمدن کی بنا سرمایہ داری ہے. آگے دیکھیے وہ پوائنٹ آ گیا سرمایہ داری والا، کیپٹلزم والا. کہہ رہے ہیں کہ یہ جو تدبر ہوتا ہے نا، غور و فکر کے فلسفے جو ہوتے ہیں، اس کی فسوکاری یعنی جادوگری، محکم مضبوط ہونا کسی چیز کا اسٹرانگ ہو جانا اور ویل اسٹیبلشڈ ہونا. تمدن، کلچر، تہذیب، رہن سہن کا طریقہ، اور سرمایہ داری، کیپٹلزم. اب یہاں کہہ رہے ہیں کہ یہ جو غور و فکر کی جو جادوگری ہے، لاجکس لے کر آتے ہیں جی، اکنامک سسٹم ایسے بنے گا، انٹرسٹ کو ہم لگائیں گے تو اس طرح سے اکانومی گرو کرے گی، ٹیکسز لگائیں گے تو اکانومی گرو کرے گی. ایسا نہیں ہے. کہہ رہے ہیں یہ سب غور و فکر کی جادوگری ہے، اور اس جادوگری کی اصل بنیاد سرمایہ دارانہ نظام ہے، کیپٹلزم ہے. کہہ رہے ہیں کہ جس سوسائٹی میں کلچر کی بیس سرمایہ داری ہو، کیپٹلزم ہو، وہ سوسائٹی کبھی گرو نہیں کر سکتی، وہ سوسائٹی کبھی ویل اسٹیبلشڈ نہیں ہو سکتی. اس سوسائٹی نے تباہ و برباد ہی ہونا ہے، کیونکہ وہاں پھر جب کیپٹلزم آ گیا تو کیپٹلزم کا بیسک ایلیمنٹ انٹرسٹ ہو گیا. اور آپ کو پتہ ہے کہ دین اسلام تو یہ کہتا ہے کہ سود جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے. تو بتائیے کہ اللہ اور رسول سے جب کوئی لڑے گا تو وہ تو کبھی کامیاب ہو ہی نہیں سکتا، اس نے ناکام ہی ہونا ہے. تو یہاں یہی بات سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھیں کیپٹلزم کی جو بیس ہے وہ انٹرسٹ بیسڈ اکانومی ہے، اور انٹرسٹ بیسڈ اکانومی کیپٹلزم پر اگر آپ اپنی سوسائٹی کی فاؤنڈیشن ڈالیں گے تو وہ اسٹرانگ نہیں ہوگی. اس سوسائٹی نے ایک وقت آئے گا کولیپس کرنا ہے. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. بتا رہے ہیں کہ یہ جو خاکی ہے انسان، نوری فرشتہ، نور سے بنی ہوئی مخلوق، اور ناری آگ سے بنی ہوئی مخلوق، شیاطین. کہہ رہے ہیں کہ جنت ہو یا جہنم ہو، عمل کی بیس پر ملے گی. اچھے اعمال جنت میں لے جائیں گے، برے اعمال جہنم میں لے جائیں گے. خاکی کے لیے، انسان کے لیے، مٹی سے بنے ہوئے انسان کے لیے یہ کرائیٹیریا ہے جنت اور دوزخ میں جانے کا. جس طرح کے اعمال ہوں گے اسی طرح کے نتائج ملیں گے آخرت میں جا کر. لہٰذا فطرتاً اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کو جنت کے لیے پیدا نہیں کیا اور کسی انسان کو دوزخ کے لیے پیدا نہیں کیا. جنت میں اگر کسی کو ڈالا جائے گا تو اس کے اچھے اعمال کی بیس پر، دوزخ میں ڈالا جائے گا تو برے اعمال کی بیس پر. انسان کو نہ تو فطرتاً ایسا بنایا گیا ہے کہ وہ تمام ہی نیک اعمال کرتا چلا جائے آٹومیٹیکلی اور اس سے کوئی برے اعمال نہ ہو، نہ ہی انسان کو فطرتاً شیطان کے پیٹرن پہ بنایا گیا ہے کہ وہ تمام برے اعمال ہی کرتا جائے، اچھے اعمال ایک بھی نہ ہو. ایسا نہیں ہے. انسان کو عقل و شعور دیا ہے، اچھے برے راستے کو بتانے کے لیے انبیاء اور کتابیں آئیں، اور اس کے بعد اب یہ انسان کی مرضی ہے، جس راستے پہ چلنا چاہتا ہے، جیسے اعمال کرنا چاہتا ہے وہ کرے. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اسے اس کے اعمال کے نتائج مل جائیں گے. اچھے اعمال جنت، برے اعمال دوزخ. تو کہہ رہے ہیں کہ اس خاکی انسان کو فطرتاً جنت یا دوزخ کے لیے پیدا نہیں کیا گیا، یہ اس کی وراثت نہیں ہے. نہ تو اللہ تعالیٰ کو آخرت میں اس بات پہ بلیم کیا جائے گا کہ تو نے اسے جنت میں ڈالا، اسے پیدا ہی اس لیے کیا تھا، اس سے نیک اعمال تو نے کروائے. اور نہ ہی دوزخ میں جانے والا یہ گلا شکوہ کر سکے گا کہ مجھے تو دوزخ کے لیے ہی پیدا کیا گیا تھا، مجھے تو سارے کام الٹے ہی کروائے گئے اور اب دوزخ میں ڈالا جا رہا ہے، میرے ساتھ ناانصافی. ایسا نہیں ہے.
جو کچھ آپ نے کیا اپنی مرضی سے کیا، اچھا کیا یا برا کیا، اور اچھا کیا جنت، برا کیا دوزخ۔ خروش آموز بلبل ہو گرا غنچے کی وا کر دے، کہ تو اس گلستہ کے واسطے باد بہاری ہے۔ خروش آموز بلبل ایسی بلبل کو کہتے ہیں جو امن سکون اور بھائی چارے کے گیت گاتی ہے، لوگوں کو ملانے کی کوشش کرتی ہے۔ گرا، گٹھان کھولنا، کسی ڈور کو الجھی ہوئی ڈور کو سلجھانا، الجھی ہوئی ڈور کو سلجھانا۔ تو مسلمان سے کہہ رہے ہیں کہ مسلم امہ گلستہ، یہ دنیا، اس دنیا کے لیے باد بہاری، بہار کی خوشبودار ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا۔ موسم بہار میں آپ دیکھتے ہیں نا، جو ہوا چلتی ہے اس میں آپ کو پھولوں کی خوشبو بھی ہر طرف محسوس ہوتی ہے، اور وہ ہوا آپ کو اچھی لگتی ہے، نہ تو سردی کی طرح چبھتی ہے، نہ گرمی کی طرح آپ کو بے چین کرتی ہے، بلکہ وہ ایسی ہوا ہوتی ہے جو آپ کو تر و تازہ کر دیتی ہے۔ تو یہاں کہہ رہے ہیں کہ تیرا جو رول ہے وہ یہ ہے کہ تو اس گلستہ یعنی اس دنیا کے لیے بہار کی ہوا ہے، موسم بہار کی ہوا ہے، اور تو اس دنیا میں اس بلبل کی طرح زندگی گزار جو کہ امن و محبت کے گیت گاتی ہے، لوگوں کو امن و محبت دے، امن و محبت کا درس دے، اور سب کو ایک کرنے کی کوشش کر۔ گرا غنچے کی وا کر دے، یہ جو ہمارا معاشرہ الجھ کر رہ گیا ہے فضول چیزوں میں، فضول کلچر میں، یا بیکار رسم و رواج میں، ان تمام الجھنوں کو کھول دے۔ اور یہ کھولنے کے لیے ہمیں کیا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کی کتاب۔ اللہ تعالیٰ کی کتاب کے قوانین کو دنیا میں نافذ کر، یہ کتاب لوگوں کو سمجھانے والا بن جا، اور اس کے بعد ان گتھیوں کو سلجھاتا چلا جا امن و محبت کے گیت کا، تاکہ اس گلستہ میں، اس دنیا میں جو تیرا رول ہے، جو تیرا کام ہے، وہ تو کر سکے۔ پھر اٹھی ایشیا کے دل سے چنگاری محبت کی، زمیں جولا گہے اطلس قبایان تتاری ہے۔ ایشیا وہی ایشین ریجن، ہمارا اپنا ریجن جس میں ہم رہتے تھے، ہندوستان، اور چنگاری کہتے ہیں شرارے کو، اسپارک کو، محبت کی چنگاری، اسپارک آف لو۔ جولا گاہ کہتے ہیں اس میدان کو جہاں پہ ٹریننگ کے لیے گھوڑوں کو دوڑایا جاتا تھا۔ پرانے زمانے میں جو جنگی گھوڑے ہوتے تھے، جنگوں میں جو گھوڑے استعمال ہوتے تھے، ہارسز، ان کو ایک مخصوص میدان ہوتے تھے، ان میں روزانہ ٹریننگ دی جاتی تھی، دوڑایا جاتا تھا، ان کی ریسز کروائی جاتی تھی تاکہ وہ ایکٹیو رہیں اور جنگ کے دوران وہ بھاگ سکیں۔ جب پلٹنا ہو، جب بھاگنا ہو، جب سلو ہونا ہو، جب جھپٹنا ہو، تو وہ تمام داؤ پیچ جس طرح سے ایک مجاہد کو سکھائے جاتے تھے، اسی طرح سے جنگ کے لیے گھوڑوں کو بھی اس طرح کی ٹریننگ دی جاتی تھی کہ وہ اس مجاہد کے اشاروں کو سمجھے اور اسی طرح سے فوراً ری ایکٹ کرے۔ تو وہ جولا گاہ وہ میدان ہوتا تھا جہاں گھوڑوں کو دوڑایا جاتا تھا، جہاں گھوڑوں کو ٹرین کیا جاتا تھا۔ اطلس قبایان تتاری، ترکوں کے چمکیلے لباس، سرخ رنگ کے۔ ترک مجاہدین جو اس وقت لباس پہنتے تھے پرانے زمانے میں، تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ایشیا میں ابھی جو محبت کی چنگاری اٹھی ہے، تو اس کو دیکھ کر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ میدان سج گئے ہیں، وہ جنگی گھوڑے آ گئے ہیں، اور تتاری جو ہیں ٹرکش، وہ اپنے سرخ لباسوں میں آ چکے ہیں۔ تو ایک جنگ کا منظر
ایک جہاد کا منظر نظر آتا ہے کہ وہی اللہ کے دین کو نافذ کرنے کے لیے مسلمانوں پہ وہ وقت آ گیا ہے کہ اب انہیں جو ہے وہ سرخ کپڑے پہننے ہیں اور جہاد کے لیے تیار ہونا ہے۔ آخری شعر جو ہے وہ فارسی کا ہے، کچھ اس طرح سے: بیا پیدا خریدارست جانے نہ تھوانے را، پس از مدت گزار افتاد برما کاروانے را۔ بیا پیدا جلدی آ، خریدارست خریدار پیدا ہو چکا ہے، جانے نہ توانے را کمزور جان کا، آجا کہ کمزور جان کا خریدار پیدا ہو چکا ہے، پیدا ہو گیا ہے یا آ گیا ہے۔ پس از مدت کافی عرصہ ہوا، گزار افتاد برما کاروانے را کہ ہماری طرف ایک کاروان قافلہ آیا ہے۔ شعر کو لفظی معنی بتا دوں، پھر آپ سے ایک سوال پوچھنا ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ آجا کہ اب کمزور جان کا خریدار پیدا ہو گیا ہے اور کچھ مدت ہوئی، ہمارے پاس پھر ایک قافلہ آیا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آپ ذرا اپنے ذہنوں پہ غور کیجئے کہ یہ کوئی ماضی میں ایسا ہوا تھا کہ کوئی کمزور جان تھی، اس کا کوئی خریدار آیا تھا، کوئی قافلہ آیا تھا؟ جی ہاں، حضرت یوسف علیہ السلام جب بچے تھے اور ان کے بھائیوں نے انہیں کنویں میں ڈال دیا تھا، تو وہاں سے ایک قافلہ گزرا تھا، اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کو نکالا اور کہا کہ یہ تو بڑا خوبصورت غلام، خوبصورت لڑکا ملا ہے ہمیں، اور اس کی تو بڑی اچھی قیمت آئے گی۔ اور پھر مصر کے بازار میں انہیں فروخت کیا گیا غلام کے طور پر، اور ایک عزیز مصر نے انہیں خریدا اس نیت سے کہ غلام کے طور پہ بھی کام آئے گا، اور چونکہ اس کی اولاد نہ تھی تو سوچا کہ ہو سکتا ہے میں اسے اپنے بچے کے طور پہ ہی پال لوں۔ تو یہاں وہی بات کہہ رہے ہیں کہ اب وہ ہسٹری اپنے آپ کو دہرا رہی ہے کہ وہی ناتواں جان جو کمزور جسم تھا، آج بھی یہ امت جو ہے وہ کمزور جسم ہو گئی ہے، کمزور پڑ چکی ہے، تو اس کا بھی خریدار آ گیا ہے، یعنی اب وہ وقت آ گیا ہے کہ یہ قوم اٹھ کھڑی ہو۔ اس میں ایسے لوگ پیدا ہو چکے ہیں جو اس قوم کو اس مرتبے پہ لائیں گے جہاں اس قوم کو ایک حکومت ملنے والی ہے، اور وہاں پہ وہ اللہ تعالیٰ کے قوانین کو نافذ کریں گے، یعنی پاکستان۔ اور وہاں کیا تھا؟ حضرت یوسف علیہ السلام کو اس عزیز مصر نے خریدا، اور آخر کار وہ بھی انتظامی امور یعنی وزیر خزانہ بنے، اور وہاں سے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے نظام کو نافذ کیا۔ تو کہہ رہے ہیں کہ اب اس کمزور ناتواں جان کا بھی خریدار آ چکا ہے، اور اب ظاہر ہے کہ یہاں سے بھی وہی بات ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کے نظام کو نافذ کرنے کے لیے اس ملت کو پھر حکومت دی جائے گی۔ یہاں یہ 8 اشعار مکمل ہوتے ہیں، ان کو ایک دفعہ ہم دہرا لیتے ہیں۔ ابھی تک آدمی صید زبون شہریاری ہے، قیامت ہے کہ انسان نوع انسان کا شکاری ہے، نظر کو خیرہ کرتی ہے چمک تہذیب حاضر کی، یہ صناعی مگر جھوٹے نگوں کی ریزہ کاری ہے۔ وہ حکمت ناز تھا جس پر خردمندان مغرب کو، ہوس کے پنجۂ خونی میں تیغ کار جاری ہے۔ تدبر کی فسوکاری سے محکم ہو نہیں سکتا، جہاں میں جس تمدن کی بنا سرمایہ داری ہے۔ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔
खरोश आमूज़ बुलबुल हो, गिरा अगुंचे की वाह कर दे, कि तू इस गुलिस्तां के वास्ते बादे बहारी है। फिर उठी एशिया के दिल से चिंगारी मोहब्बत की, ज़मी जोला गहे अतलस कबायाने ततारी है। बिया पैदा खरीदारस्त जाने ना थवाने रहा, पस अज़ मुद्दत गुजार उफ्ताद बरमा खारवाने रहा। उम्मीद है कि आपको ये नज़्म की 8 अशार ये किस्त समझ आई होगी। अगर बेहतर लगे तो अपने अहबाब में इसे शेयर कीजिए। कुछ पूछना चाहें, कोई कमेंट्स देना चाहें तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स दीजिए। इंशाअल्लाह मैं अपनी पहली फ़ुर्सत में आपको आपके कमेंट्स का, आपके सवालों का जवाब दूंगा। और इसके अलावा जो वीडियोस मैं अपलोड करता हूं वो प्रीमियर करता हूं, ताकि पहली दफ़ा जब वो लाइव हो, ऑनलाइन आए, पब्लिश हो, तो आप और मैं एक साथ देखें और आपको कुछ भी सवालात हों तो आप ऑन द स्पॉट मुझसे पूछ सकते हैं, कोई कमेंट्स दे सकते हैं। मुझे इजाज़त दीजिए। अगले हफ्ते आखिरी बंद के साथ आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होऊंगा। उस वक्त तक के लिए अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर हो। इस्लाम ज़िंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।